کی ولادت مبارکہ کا مہینہ ہے اور رحمت کائنات صلی اللہ علیہ وسلم اس کائنات کے اندر تشریف لائے ربیع بہار کو کہتے ہیں الاول پہلی بہار جب اس مہینے کو کے نام کو دیا دیکھتے ہیں تو ربیع الاول پہلی بہار اس میں کوئی شک نہیں ہے اہل سنت والجماعت کا یہ نظریہ اور عقیدہ ہے کہ کائنات میں محبوب خدا کی ولادت یہ پہلی بہار کی ہے اور آخری بہار کی ہے ایسی بہار پہلے چلی آئی نہ آخری بھی آئے سب کہے سبحان اللہ میرے بھائیوں میرے دوستوں میں نے قرآن پاک کی ایک آیت آپ حضرات کے سامنے تلاوت کی ہے اور ایک چھوٹی سی حدیث آپ حضرات کے سامنے پڑھی ہے انہیں آیات و احادیث کے ترجمے کے ساتھ آپ سے اجازت چاہوں گا چونکہ میں مفت ولادت کا مہینہ ہے اس لیے میں آپ کو ولادت کی طرف ایک چھٹی دکھانا چاہتا ہوں قرآن کے اندر الم یتیم کا یتیم آوا دنیا والوں کائنات کے لاڈلے محبوب کو کائنات کے لاڈلے پیغمبر کو اللہ کے اس محبوب کو اللہ کہتے ہیں الم یتیم کا یتیم آوا ہم نے آپ کو یتیم پیدا کیا ہم نے آپ کو کائنات میں یتیم بھیجا آوا یتیم بنا کے ہم نے اس کو دوسرے یتیم بنایا دوسرے یتیم بنا کے جو آوا ہم نے اس کو پوری کائنات کا آسرم بنا دیا آپ تھکے ہوئے تو نہیں یہ محبوب کے ذکر کی محفل ہے اور سفر کی دنیا میں کائنات کے سمے سے ہزاروں سال پہلے ایک ایسے ہی سیرت کا محسوس ہوئی تھی محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کے تذکرے کے لیے اللہ نے 140,000 دنیا کو جمع کیا 140,000 دنیا کو جمع کر کے عالم ارواح کے اندر ایک سیرت کانفرنس ہوئی اس میں سامعین آپ کی طرح انبیاء سے خطیب میری طرح خدا تھا اور ذکر مصطفیٰ تھا اور وعدہ کیا گیا کہ کائنات کے انبیاء کے تمہارے سروں پہ نبوت کا سایہ سجایا جا رہا ہے لیکن یاد رکھو یہ نبوت میرے آقا کا امانت ہے میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ میں نے محبوب کی بات کرے اپنے بابا
میں ان ایام کے اندر کس ماحول کے ساتھ گزر رہی ہوں، آپ مجھے دیوانی کہیں گے، آپ مجھے پاگل کہیں گے، آپ مجھے کہیں گے کہ تیرا دماغ خراب ہے۔ تو حضرت آمنہ آئے اس محبوب کے ساتھ اللہ نے جس چیز کو بھی جوڑ دیا وہ چیز پوری گایا اللہ
مجھے نے چاند کو رقص کرا دے گا تو غیر کی قوت پیش آئے گی اللہ آسمان اپنے بلا کے خود کا استقبال کرے گا. ایسے ہوا کہ نہیں ہوا؟ آؤ قرآن کے 27 پارے کی سورت پڑھو.